पेश है गुड मॉर्निंग JNK। कोई गुल बाकी रहेगा ना चमन रह जाएगा, कोई गुल बाकी रहेगा ना चमन रह जाएगा, पर रसूल अल्लाह का दीन हसन रह जाएगा। सब फना हो जाएंगे काफ़ी वलेकिन हश्र तक नाते हज़रत का ज़बानों पर सुखन रह जाएगा। आप सभी दोस्तों का इस्तकबाल खैर मकदम प्रोग्राम गुड मॉर्निंग JNK के एक और ताज़ा शुमारे में हमारी तरफ से प्यार, खुलूस, ताज़ीम और तकरीम भरा सलाम कबूल करें। अपने मुकर्रर वक्त पर हाजिर हैं प्रोग्राम का एक और नया ताज़ा शुमारा लेकर, और हमारे लबों पर आज भी अपने देखने वालों के लिए यही दुआ कि आप लोग जहाँ कहीं भी रहें खुश व खुरम रहें, बसहत व सलामत रहें, बखैर व आफ़ियत रहें, ज़िंदगी के मामलात में रवां दवां रहें, ज़िंदगी की इस जद्दोजहद में सरगर्दां रहें और ज़िंदगी के इम्तहानात में कामयाब व कामरां रहें। नाज़रीन मोहतरम, आज इस शुमारे में शर्फ़ मेज़बानी मुझे हासिल रहेगा। मैं हूँ काजी मोहम्मद अमार और बहुत मुद्दत बाद मेरे साथ मेरी बहन इकरा आखून। अस्सलाम वालेकुम इकरा। खुशी है। वालेकुम अस्सलाम। आप खैरियत से हैं? सेहत ठीक? अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक, सब बढ़िया, शुक्र खुदाया सुकुन। तो चूँकि वनकस माह मुबारक पाक तो बाबरकत चलान अजीम रेत चलान तो दयम अशरुक आगाज सपुद ये अशर छो मगफिरतुक अशर वुछान वुछान मकलो अशर रहमत तो इस गई दाखिल अशर मगफिरत। अब मगफिरत तो हम हमेशा अल्लाह ताला से तलब करते हैं, उसके तलबगार हम हैं। एक मिसाल कल मैं देख रहा था कि अल्लाह से बेहतरीन ज़रिया ताल्लुक़ कायम करने का इस्तग़फ़ार है, तौबा इस्तग़फ़ार, अपनी गलतियों की माफ़ी तलाफ़ी की मांग करना। हम अगर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अज़कार और दुआओं का निसाब मुरत्तब करें और फिर उसमें देखें कि सबसे ज़्यादा दुआएं और सबसे ज़्यादा अज़कार वो किस मज़मून पे किया करते थे, तो वो इस्तग़फ़ार है। अब देखिए, हम आपकी बंदगी ये है कि हम कामिल नहीं हैं, तो अपने नाकिस होने का एक वो आर्ग्यूमेंट बना लेते हैं और अल्लाह से अपनी माफ़ी तलाफ़ी कराते हैं। लेकिन जिनको कामिल बना के भेजा उन्होंने कौन से गुनाह किए थे? उन पे तो उन्हें ये यकीन रखना वाजिब था कि जन्नत भी उनसे कमतर है, लेकिन वो भी अल्लाह ताला से इस्तिग़फ़ार की दुआएं किया करते थे और ऐसी ऐसी दुआएं कि एक एक दुआ पर कुर्बान होने को जी चाहता है। तो अब इस अशरे में मुझे लगता है हम सब के लिए यही एक सीख है, एक नसीहत है कि हम सब तो उठते बैठते चलते फिरते ज़िंदगी के हर लम्हे में ख़ताएं करते हैं, गुनाह करते हैं। तो हमें चाहिए कि बिल्कुल दिल मलूल होकर और बिल्कुल आजिज़ी और इनकिसारी के साथ अल्लाह के दरबार में पेश हों और मग़फ़िरत तलब करें। और जब इस कैफियत के साथ हम रुजू करते हैं बारगाह इलाही में, तो अल्लाह ताला हमें मायूस कभी नहीं। तभी तो हम इस अशरे का आगाज़ और दुआ से करेंगे, अस्तग़फ़िरुल्लाह रब्बी मिन कुल्लि ज़ंबी व अतूबु इलैह। अल्लाह ताला हम सबको माफ़ करें, हम सब का तौबा कबूल करें और नाज़रीन मोहतरम जो मौता है उनको भी मग़फ़िरत फरमाए। आमीन आमीन या रब्बल आलमीन। और इसके साथ एक और चीज़ मैं जोड़ना चाहूँगी अम्मार, इसका एक जुज़ ये भी है, जैसे हम लोग तलब करते हैं ना अल्लाह पाक से माफ़ी, कुछ गलतियाँ जो आपस में हो जाती है और तब हम हिचकिचाते हैं, कहते हैं कि अब कौन माफ़ी मांगेगा, लेकिन हम ये नज़रअंदाज करते हैं इसमें कोई ऐसा शख्स भी हो सकता है जिसका हमने दिल दुखाया हो कभी, तो माफ़ी मांगने में मेरे ख्याल से कोई छोटा नहीं हो जाता। और नाज़रीन मोहतरम
وہ کہتے ہیں نا کہ کچھ اس طرح سے ہم نے زندگی کو آسان کر دیا, کسی سے معافی مانگ لی اور کسی کو معاف کر دیا. اس سے بڑا درجہ ایک یہ ہے اقرا, جیسے حضور صلی اللہ علیہ وسلم گناہ کیے بغیر استغفار کی دعائیں پڑھا کرتے تھے, تو ہمارے لیے یہ نصیحت ہمارے علماء کرتے ہیں کہ چاہے آپ سے کوئی معافی مانگے یا نہ مانگے, اگر کوئی خطا سرزد ہوئی ہے تو آپ دل میں وہ درگزر کرنے کا ایک مادہ رکھیے. معافی کے بغیر ہی آپ خطاؤں کو معاف کریں. ہے تو لیکن یہ بہت مشکل, لیکن جس طرح سے جب ہم اللہ تعالیٰ کے سامنے دست بدعا ہوتے ہیں اور پھر یہ امید لگاتے ہیں کہ اس بار جب ہم نے معافی مانگی اللہ تعالیٰ ہمیں ضرور معاف کریں گے, تو اسی طرح سے ہمیں اس شخص کو بھی معاف کرنا چاہیے جس نے کچھ نہ کچھ غلط کیا ہو یا کبھی آپ کا دل دکھایا ہو. کیوں عمار؟ بالکل. خیر, موسم کے حوالے سے جلدی بالکل, اور کہا یہ بھی جاتا ہے کہ یہ جو سلسلہ ہے یہ برابر 6 اپریل تک جاری رہے گا. لیکن یہ سب معاملات تو اللہ تعالیٰ کے اختیار میں ہیں, ہم تو بہتری کی دعا کرتے ہیں. ہم اب تک موسم کے حوالے سے ضروری معلومات پہنچائیں. ناظرین محترم, جس طرح سے ابھی ہم عرض کر رہے تھے کہ موسم 6 تاریخ تک 6 اپریل تک اسی طرح کا بنا رہے گا. کبھی دھوپ بھی ہوگی, کبھی بارشیں بھی ہوں گی, ہلکی ہلکی بوندا باندی بھی آپ کو دیکھنے کو ملے گی. اور اس کے ساتھ ساتھ یہ کہا گیا ہے کہ آج مطلع اسی طرح سے ابر آلود رہے گا. ٹیمپریچر کے حوالے سے بات کریں تو سری نگر میں دن کا زیادہ سے زیادہ 17 ڈگری سیلسیس, جموں میں 23 ڈگری سیلسیس اور لیہ میں 3 ڈگری سیلسیس رہنے کی توقع ہے. وہی ہم اس کے ساتھ ساتھ آپ کو ٹریفک اپڈیٹس بھی دیتے ہیں پروگرام کے آغاز میں ہی. تو ناظرین محترم, اگر ہم ٹریفک کے حوالے سے بات کریں تو بالخصوص NH44 یعنی سری نگر جموں قومی شاہراہ, تو آج وہاں پر بڑی گاڑیوں کو جکھنی ادھمپور سے سری نگر آنے کی اجازت ہے. وہیں جو چھوٹی گاڑیاں ہیں انہیں دونوں اطراف سے چلنے کی اجازت ہے. اس کے ساتھ ساتھ SSG روڈ یعنی سری نگر سونمرگ گمنی روڈ پر آج چھوٹی گاڑیوں کو کرگل سے سری نگر آنے کی اجازت ہوگی. کسی بھی گاڑی کو سری نگر سے کرگل جانے کی اجازت نہیں دی جائے گی. تاہم ہم آپ سے یہی درخواست کرتے ہیں روز کے رخت سفر باندھنے سے پہلے آپ ایک دفعہ ٹریفک کنٹرول یونٹ سے رابطہ ضرور قائم کریں. نمبرات اس وقت اسکرین پر فلیش ہو رہے ہیں اور نیچے اسکرال بھی ہوتے ہیں. جی بہت شکریہ اقرا. یت کہ تم موسمک ذکر کرو, اوتر پہ ووت رحمت باران سن گلستان سن چمن سگناو, تو آج اہتمام کورمت اس تہ سگناو پنہ دلک چمن ذکر مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم. امہ خاطر اخ نعتیہ محفل ہند آز انعقاد کورمت یتھ مز نعت خان آسن آز سانہ مجلس ہند زینت آسن آز استاد کیسر نظامی صاحب, سانہ وادی ہند ماے ناز گلوکار موسیقار, کن تہ تعارف تو تعریف ہند محتاج نہ کی. سن وستاد ان ست بیہنک تہ شرف میلیومت, تھوڑا ہیچنک تہ شرف میلیومت, بیہنک زیادہ ہیچنک کم پہن کیازکہ اس تہ اصل سٹوڈنٹ کی. آپ کا بہت بہت استقبال و خیر مقدم سر پروگرام گڈ مارننگ جے اینڈ کے. بہت شکریہ. وعلیکم السلام. میں یہ شرف سعادت آج حاصل ہے کہ اس سے بڑا دن کوئی اور ہو ہی نہیں سکتا. دوسری بات, آپ ایک بہت ہی اچھے شاگرد ہیں اس اعتبار سے کہ آپ میرے مخاطب اس وقت بیٹھے ہوئے ہیں. یہ شرف آپ کو حاصل ہو چکا ہے. بہت شکریہ کہ آپ میرے سے مخاطب ہیں. بہت شکریہ, بہت شکریہ. چونکہ کافی ساری یادیں جڑی ہیں ریڈیو کی آپ سے, اور ابتدائی ریکارڈنگز میری جو تھی اقرا ریڈیو میں تو کمپوزر سر ہی تھے, تو یہ ہمیں سکھاتے سکھاتے تھک گئے, لیکن ہم سیکھتے سیکھتے نہیں تھکے. تو خیر یہ معاملہ ہی ایسا ہی ہے. بہت ہی لمبا چوڑا سفر ہے. یہ کوئی یہ نہیں کہہ سکتا جو آپ سے بہت آگے جا چکا ہے وہ بھی یہ نہیں کہہ پا رہا دعویٰ کوئی نہیں کر سکتا کوئی منزل حاصل کری ہے. کیونکہ یہ جو یہ مسلسل سفر ہے, بہت بہت گہرا ہے, بہت گہری بات ہے, گہرا کام ہے. جی جی. تو خیر آج اس لیے آپ رنجیدہ نہ ہوں. نہیں, آپ تو ہمیشہ حوصلہ افزائی کرتے ہیں ہماری, حوصلہ شکنی نہیں کرتے. تو خیر یہ تو سعادت کی بات ہے کہ ان مقدس ایام میں اور اس نیک عشرے میں آج ہم اس محفل کا اہتمام کر پائے, اور آپ کی تشریف آوری سے اور 4 چاند لگ گئے. تو میں آپ سے گزارش کروں گا اس سے قبل کہ ہم گفتگو کا سلسلہ شروع کریں, ہم نعت نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ہی آغاز کریں گے. بالکل, اس میں بذات پانس ذرا پسند چھو انتخاب تھو اس تہی تان فرمائش کرو پت گوڑ گو انتخاب تہندے. نا یہ زن مچ گیومت یہ زن میں ندا بوزن ول پسند کرنے ول تمو کو بڑ پسند ہے, چونکہ میں آو پانس پسند. تیل میں پانس پسند کیازِ کہ بہت چھس تہندیو مداحو. اللہ خوش رکھے.
والصبح رویس سور پرس ہستے ہستے واللیل معیس شان کرس ہستے ہستے والصبح رویس سور پرس ہستے ہستے تاہا جبینس میٹ کرس فرقان استی تاہا جبینس میٹ کرس فرقان استی مازار چشمان پیال برس ہستے ہستے والصبح رویس سور پرس ہستے ہستے تس کا سرس پٹھ سر کرنو چھمہا وستی تس کا سرس پٹھ سر کرنو چھمہا وستی بو دل تجگرس ناو گرس ہستے ہستے والصبح رویس سور پرس ہستے ہستے یم لول بری بری بات پانی گزرا وستی یم لول بری بری بات پانی گزرا وستی روح الامینس یاد گردس ہستے ہستے واللیل معیس شان کرس ہستے ہستے والصبح رویس سور پرس ہستے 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 سبحان اللہ جزاک اللہ جزاک اللہ میرے پاس الفاظ نہیں ہیں یس مختمال ات کن جران تتھے کن چھو تھی کمپوزیشن تہ بنومت ہر کانٛہہ لفظ ات لفظس مز یس احساس سہ بالکل کمپوزیشنس مز یوان سو کمپوزیشنس تہ طرز آسان خصوصیت ہمار صاحب چونکہ تھی چھو پانے تھی تھوڑا لائف ہے میوزک چھو تھی لائف ہے کیازِ یمیُک تۄہہِ گۄڈنیُک تمیُک تذکر کوٚروٕ یُس یہِ نعت چھُ خاص طور پر اتھ چھُ واریاہ چیٖزن ہُنٛد آسان خیال تھاوُن اگر نہٕ أسۍ ادب کرو بے ادبی تہِ گٔژھ نہٕ گژھٕنۍ کینٛہہ دربارس مز گۄڈنیٚتھٕے تصورس منٛز انُن بہٕ کۭتِس حضوٗرس منٛز چھُس یہِ پیش کرنٕچ کوٗشش کران گۄڈٕ گٔے کوٗشش پتہٕ سۄ قبوٗل گژھِ نہ گژھِ ییٚلہِ عام لُکن منٛز تِمن دِلس تراوت پہِ تارِ زیٖر لگہِ دیکھِو حضوٗرن ہٕنٛدِس دربارس ہٕنٛدِس تتھ روزے اقدس یتھ جالہِ تام ووت یہِ کتھ یِتھ پٲٹھۍ چھُس بہٕ سونچان نمبر اکھ نمبر زٕ پتہٕ ییٚمہِ ساتہٕ یہِ کلام چھُ یہِ شٲعر کیاہ چھُ لیکھان أمۍ سٕنٛدِ دِلٕچ ترنگ کیاہ چھِ بالکل
امس کچھ ڈیپ کوتا مطلب واسط کوتا گومت اس محبت لکیر یس قربت کوتا عشقس مز حضور عشقس مز کوتا قربت گمت کوتا پکوش گو سو سند الفاظن مز عیان آسان پتہ گژھِ کمپوزرس تگن سٹڈی کرن امس گژھِ لائق آسن یہ گژھِ مت کتھ مز تراون تہ ات سی پانس تہ لائق بہت مز وچان تھی تھوڑا تباہ آزمائی کران کن سات گھان تہذ مز وستاد تہندس مطلب تر ونو تس صحبتس مز یم سات تہد پران وچان پتہ وچان وستاد کت پہ لکھان پتہ ضروری تران کۄکُر ہیٚچھان کۄکُر تچھان پوٗت ہیٚچھان اَسہِ چھِ تہندس سایس مز یم زن بٔڑۍ بٔڑۍ تہِ وستاد لۄکچار پٮ۪ٹھ روٗدمٕتۍ ون تہِ طالبہِ علم بالکل بالکل خیر تہد کور اس استقبال مگر یونس صٲبُن استقبال روٗد کرنے لائے بغیر چھُنہ یہ موسیقی ہُنٛد یہ سفر روزان اڈلیو بالکل یونس محمد یونس بٹ صاحب بہت ہی اچھے اور ہونہار طبلہ نواز اور طبلے کی اس دنیا میں اپنا ایک نام بنایا ہے بہت ہی چھوٹی مدت میں. آپ کا بہت بہت استقبال اور خیر مقدم. گڈ مارننگ جے این کے میں. خیر گفتگو کو آگے بڑھائیں گے. میرے ذہن میں یہی تھا چونکہ جس طرح سے آپ نے اس کا جواب پہلے ہی دیا میرے ذہن میں وہی بات چل رہی تھی جب آپ نے کہا کہ نعت خاطر کیا کیا تم چیز تۄہہِ ووٚنوُ کہ اگر نہٕ ادبہٕ سان پیش کرو مطلب بے ادبی تہِ گٔژھ نہٕ اتھ منٛز گژھٕنۍ کینٛہہ چونکہ یتھ مجلس منٛز نعتِ پاک بحضور سرور کونین صلی اللہ علیہ وسلم پیش یی کرنہٕ تمہِ مجلس منٛز چھِ شرکت کران فرشتہٕ تہِ چونکہ یہ چھُ زیوٗٹھ اکھ سفر روٗدمُت أسۍ ہٮ۪کو نہٕ تۄہہِ یہِ پرژھِتھ کینٛہہ کہ کِتھ کٔنۍ کوٚروٕ تۄہہِ امہِ سفرُک آغاز تہٕ وٕنکٮ۪نس کُس مقام یُس زن تۄہہِ حٲصِل کوٚرمُت چھُ یقیٖنن تہٕ مگر یہِ پرژھو أسۍ ضروٗر یُتھ یہِ سفر وٕنیُک تام روٗدمُت چھُ یہِ کِتھ کٔنۍ کٔرِو تُہۍ سم اپ؟ یہ روز یتھ سۭتۍ امہِ نیبر چھُنہٕ میری زندگی میں کوئی اور سوال ہے ہی نہیں. حاصل کیونکہ آپ کی صورت ان کی صورت اتنی وسیع ہوئی کہ کوئی صورت دکھ نہیں رہی ہے, کوئی کام دکھ ہی نہیں رہا ہے. کوشش کری ہے, بہت کوشش کری ہے. جب اپنا وقت تھا تب ہم نے کوشش کری. میں کر سٹھا کوشش مطلب اس پہ ونان اپلائی کرن لوگ سن کچھ تمو روٹ سن شاید کھوتس نہ تمن ٹائم کھوتس نہ پسند نہیں یہ آپ کی ندامت چونکہ یہ گورنمنٹ مطلب ایمپلائیز پوسٹ واریاہ تو چونکہ تمن پن پن آسان کی پن ایکسکیوزز آسان تو یت جڑت لکچار پہ بالکل مطلب جبکہ میڈیکل سٹوڈنٹ مگر یت س لائق ہے سو پران فائنلی ووتس پہ تر یم سات میں باسیو مجھے آپٹ کرن یہ میڈیکل ٲسِتھ تہٕ ترٛوو مےٚ پتہٕ روٗدُس بہٕ یتھ سۭتۍ روٗدُس بہٕ پتہٕ مطلب سوشل ساینس ٲسۍ ونان پتہٕ کوٚر مےٚ چینج تہٕ روٗدُس بہٕ تٔتھۍ سۭتۍ تتھ سۭتۍ روٗدُس بہٕ یتھ سۭتۍ مطلب پتہٕ روٗدُس بہٕ ایسوسیٹ ود ریڈیو ییٚمیُک بہٕ سٮ۪ٹھاہ مرحوٗم چھُس مطلب أسۍ چھِ شُکر گُزار یۄس زن سٲنۍ پہچان چھِ تمیُک مدر سٹیشن چھِ ریڈیو. تمہِ پتہٕ ییٚمہِ ساتہٕ تھوڑا سا فانفلے أسۍ بوٚڑ گٔے پتہٕ ٹی وی. امیُک چھِ سٮ۪ٹھاہ خوشی. اگر تُہۍ یقیٖن کٔرِو حظ شاید ما کرٕ ہا بہٕ آج ایوایڈ تھک گیا اب اللہ گواہ میں پیو دوردرشن کے وہ باہر کے دن میرے یاد آ گئے کہ اس نے ہمیں پالا ہے یار کیسے میں جھٹلاؤں کیسے میں یہ کہوں کہ میں نہیں آؤں گا. جی میں نے کچھ نہیں دیکھا. میں نے کہا میں آ جاؤں گا. کیا بات کیونکہ یہ پیار ہے کیونکہ اس نے ہمیں بہت پالا ہے. کیسے بلا سکتے ہیں. تو ان ابتدائی دنوں کی بات کریں یہ جب تہ یاد کہ گۄڈٕ کم ابتدائی یتھ دہن مز کم نعت شریف پٔرۍ تہٕ تِم کٕہٕنٛز کمپوزیشن آسہِ تۄہہِ ما آسہِ یاد گۄڈنیُک نعت کُس پوٚر تۄہہِ ریڈیو پٮ۪ٹھ؟ مشکل چھُ ویسے ریکال. نہیں میرے پاس ہے, میں آپ کو بتا دوں گا. بوس تمن دون نہیں پڑھے نہیں اس میں مطلب فرسٹ ایئر سیکنڈ ٹی ڈی سی پڑھان دوردرشنس پہ آس بہت تمن دونوں سۭتی پروڈیوسر اخ اللہ تعالیٰ چھا رُت کرنس رُت یہ تتہِ پروین رحمان. تو غزل کا پروگرام تھا تو ان کے ساتھ میں کوئی اور پروگرام تھا, کسی اور کو لا دیا تو میں رنجیدہ ہو گیا کہ مجھے بکنگ نہیں ملی. تو بولا کہ کیسے آپ ایسا کرو مجھے کچھ ایک دو نعتیں ریکارڈ کرنی ہے. تو کسی نے مانا نہیں, بولتے ہیں نہیں غزل کریں گے, آپ نعت کرو گے؟ میں نے کہا کیوں نہیں. تو محض کر نعت یہ بات دو وداؤٹ ردم ہارمونیم ات پہ کور میں نعت. دیٹ واز دا انٹروڈکشن. یم سات لکن فکر تو یہ کس تان اللہ تعالیٰ سن کرم. ہاں تھوڑا سا آگ سے لائن ہر طرف گردش ایام رسول عربی زندگی سخت
پریشان ہے رسول عربی ہر طرف گردش. یہ سٹارٹ تھا. یہ تو بالکل ایک کلاسیکل انگ میں تم سات گو نا یہ باسو یہ کس یہ کت اچھا بولو میں اس لوگ پرچھان بچتی آپ کو لوگ دو کو سو گسان کہ یہ نفر ایک نہیں یہ پیٹرن یہ ٹوسٹ میں آپ کو وثوق سے یہ کہہ سکتا ہوں کہ جو ایک سلسلہ ایک انداز میں نے اڈاپٹ کیا تھا وہ شاید کشمیر میں نیا تھا. غزل کے اعتبار سے گائی جائے تو وہ غزل رہتی ہے. اگر غزل کو غزل کے اعتبار سے نہیں گایا جائے تو وہ چھکری بنتی ہے. اور چھپکری آپ جانتے ہیں کہ تات کو صدر خلق رکھوں بار سروس میں چھکر چکی. تو میں چاہتا ہوں کہ جو میرے تک جو ہے غزل کی صورت میں رہے. بالکل. اگر اس ہاں اگر اس کوشش میں وچھو غزل پیٹرن چھ نہیں. دیٹ از وائی یہ زن مین بڑ بڑ پروگرام آسان نبر گژھان لوگ پونا کوتا پھر گژھان پروگرام تک چھکری بیس صوفیان بھائی یہ غزل وول آسان کہین کم رکگنیشن دان کھین دپان غزل چاہیے نا اچھا سارے لاگن یہ خط وجے کمار ملا مرحوم غلام حسن صوف راج بیگم جی نسیم اختر جی یم زن سن کیلاش مہراج جی شمیم آزاد جی تمن سارے ضرب دن تھی چھوی نا تمن آئیڈینٹیفائی کرن پان پان آرٹسٹ. یہ ایک سانحہ ہے. جبکہ زن زو ژاو کشتس میوزکس لائٹس غزل بفور ملٹنسی کی بات کر رہا ہوں میں حالات خراب ہونے سے پہلے وہ غزل کے ذریعے جو مقبولیت کشمیری شاعری کو مل گئی وہ غزل کے ذریعے جو عام لوگوں تک پہنچے. کیونکہ آج صوفیانی یا چھکر کینسل لوکن تک خالی فکر تران تل تراو تمیک کیا سہ صوفیان صوفی غزا مقام عام لکن ہند خاطر چھن چھکر کی گنگناوان وہ ایک صوفی غذا ایک حالت ہے ایک کیفیت دل ہے. وہ کیفیت دل وہی سمجھ سکتا ہے جس کی جو اس مقام پہ پہنچا ہو. جی شرح کرن یا چھاکری پت کرن ٹکر کرن یا کیا ونا وہ لسننگ نہیں ہے. وہ لسننگ نہیں ہے. جب تمہیں یہ بات پلے پڑ جائے گی نا پھر آگے بات نہیں پوچھو گے تم اسی بات میں لڑک جاؤ گے کہ یہ بات پہلے میں سمجھ جاؤں کہ یہ کیا ہے. بالکل بالکل مطلب انٹرپریٹیشن کرنا غلط کرنا تمہ موجود زن مثال کے مے سۭتۍ باقی تہِ میٲنۍ زن کلیٖگ چھِ تِم تہِ چھِ دم پھٕٹۍ گٔمٕتۍ أسۍ چھِ دم پھٕٹۍ گٔمٕتۍ. وۄنۍ زن یِم زن ییٚتہِ چھِ فار ایگزامپل پروگرامز تُہۍ چھِو وٕچھان وٕنکٮ۪س نٔو جنریشن چھِ نٔو یوٗتھ چھِ گٮ۪وان بہت اچھا گاتے ہیں. میں نہیں کہوں گا کہ برا گاتے ہیں مگر سسٹمیٹک وے گرامر آپ پڑھتے ہیں ایک زاویے کے اعتبار سے پڑھتے ہیں کہ کہاں سے شروع کرنا ہے. اسی طرح یہ سنگیت ہے یہ پوسٹ گریجویشن سنگر نو. تو یہ بھی آپ کو ہمارا پتا ہوگا کہ اس وقت جو جتنے میرے بیچ کے میری بات کے ہیں سارے کے سارے ہائیلی کوالیفائڈ. یہ صحیح ہے نا. بالکل. اچھا ہمن ون تک کلاس 4 کچھ افسر تو صحیح چاند کو آئی بلیو دس بیکاز میں نے اس میں میری زندگی میں نے اس میں دے دی ہے. بالکل. اس سے بڑھ کر میرے سامنے اور کوئی نہیں ہے. واہ واہ کوئی بھی نہیں ہے. چاہے وہ پرائم منسٹر آف انڈیا ہو یا چیف منسٹر آف اسٹیٹ ہو نہیں ہو. میں میری فضیلت اس سے آپ سمجھ لیجئے کہ جو آپ نے وقت صرف کیا ہے سنگیت پوری زندگی اس کو دے دی وہ آپ کی کمپوزیشن سے آیا ہے. اور آپ مانے یا نہ مانے وادی میں یا پھر جہاں بھی ہمارے کشمیری ہمارا ڈائسپوریا ہے سب آپ کے نغمے سنتے ہیں سب آپ کے فین ہیں. ہمارے گھر میں تو خیر آپ جانتے ہیں کہ ایک سلسلہ ہے موسیقی کا لیکن پھر بھی آپ کے جو نغمے ہیں نا وہ اتنے ذوق و شوق سے سنتے ہیں کیونکہ موسیقی کی کوئی حد سرحد نہیں. اچھا پانن تو وپر کہیں اچھو تیتی پانن باسان یہ تیس پانن لیکن آپ کو ہم جتنا سنتے ہیں اسی جی جی بالکل صحیح. تو خیر بیاہ کیا ڈل بیاہ کیا انتخاب ہاں وچھتا ہوں یہ مطلب مثال کے طور پر اردو بھی سنایا کشمیری بھی سنایا. اس میں ایک خاطر خواہ انتظام آسان جس میں عرض کرتا ہے. اگر غزل کے لیے آپ کی غزل کی بھی ایک پہچان ہے کہ غزل کیسے گائی جاتی ہے. کبھی کبھی میں خود سے بھی شرمندہ ہو جاتا ہوں کہ مجھ سے کوتاہی ہو گئی اور جب میں کچھ کسی اور کو بھی سنتا ہوں تو بڑا رنجیدہ ہو جاتا ہوں دل شکستہ ہو جاتا ہوں کہ اس سے بہتر تھا کہ اس نے نہ گایا. تو یہ چیز آسان رس کی آسان شاستریہ سنگیت میں رس سپرچل سپرچولس پن خاک قالب یت ونان بھکتی رس.
भक्ति रस में ये चीज़ें जैसे नाच हो, मन का बच हो या डिवोशनल म्यूजिक डिवोशनल म्यूजिक आज सांचस अगर ये कलाम पे पत सिलेक्शन ऑफ राग या कुछ धुन कंपोजर्स पान मगर अथ मज गसी पियोन ताकि अमिक जो जन सो फकीयत छु तो तकद्दुस एसेंस युस जन छु सो गसी बरकरार रोजन तम से क्या छु गसान कि सच हयात रोजान चीज दिस इज द रीजन जो पुराने गाने आप सुनते हैं आज भी उतने ही नए लगते हैं, गुनगुनाते हैं क्या कि उसके साथ उस कंपोजिशन और वर्ड्स के साथ वफा। ज्यादा नहीं बोलूंगा, देखता हूँ नाजरीन मुंतज़िर होंगे। از جان در جان چکرد منزل مستغرق گناہ ہر چند عذر خواہ مستغرق گناہ ہر چند عذر خواہ ہر چند عذر خواہ بچ مردہ جو گیا باران محمد بچ مردہ جو گیا باران محمد در جان چکرد منزل از درد و زخم سیگم مرا غم چه سازد از درد و زخم سیگم مرا غم چه سازد مرا غم چه سازد از مرهم شفاعت درمان محمد در جان چکرد منزل جانان محمد در جان چکرد منزل کیا بات
بہت خوب اور خوبصورت انداز. میرے ذہن میں ایک سوال ہے کیونکہ جس انداز میں آپ نے ایک خوبصورت سی غزل پیش کی, یہ نعت پیش کی, برصغیر کے لیے اس طرح کا فارم نیا نہیں ہے کیونکہ وہ اس سے آشنا ہے. جب پہلے آغاز آپ نے کیا تھا اور اس طرح کی نعت اس طرح سے اس انداز میں پیش کی, تب لوگوں کا کیا رد عمل تھا؟ لوگوں کا یہ رد عمل تھا کہ وہ مانتے تھے کہ میں یہاں کا نہیں ہوں. میں نے پہلی عرض کی کہ وہ مانتے تھے کہ یہ پتہ نہیں یہ لڑکا کہاں سے آیا ہے, شاید باہر کا ہے. اب جب ان کو وہ معلوم پڑتا تھا کہ یہ یہاں کشمیری ہے, یہ کیا ہے, پھر پوچھتے تھے آپ نے کہاں سیکھا ہے, تو میں کہتا تھا میرا استاد جو استاد محترم تھے حضرت اللہ ان کو مغفرت کرے, وہ باہر کے تھے. تو تم چیزیں لائک ہوئی مجھ میں بیوٹھ جو ایکسنٹ ہے بولنے کا طریقہ, ہاؤ ٹو ادائیگی لفظ, وہ ان سے ساری کچھ چیزیں سیکھی ہوئی ہیں. تو پھر وہ مانتے تھے جب کوشش پر بات کر رکھے ہم نے باہر سے پھر وہ مانتے تھے. پہلے تو لوگوں کو یہ تصور میں بھی نہیں تھا کہ میں یہاں کا ہوں. اور یہ جو انداز ہے, یہ جو آپ مانتے ہیں, یہ ایک مکسچر ہے, ایک غزل اور شاستری سنگیت. جیسے ہمارے یہاں ہے ٹھمری ہے کلاسیکل میں, کھچڑی ہے, دادرا ہے, بہت ساری چیزیں ہیں جو گائی جاتی ہیں. پوربی میں, یہاں یورپ کے بہت سارے علاقوں میں جیسے بھوجپوری ہیں, وہاں کا جو مکسچر ہے سارا کچھ ملا جوالا ہے, وہ چیزیں ہیں جو استادوں سے سیکھی ہوئی ہیں. بالکل مخصوص انداز کو وہ ایکسیپٹنس ملی لوگوں سے, کیونکہ لوگوں کو چھکری سننے کی عادت تھی. اگر کوئی کلام پیش ہوتا, نعت پاک پیش ہوتا. اب جو نئی جنریشن ہے بات ہے, جو میرے بزرگ تھے, میرے والد صاحب تھے, وہ بھی کشمیری فوک ہی سنتے تھے. ہاں, ان کو لگا پھر بعد میں نعت چونکہ ہے کرنے تھی نعت ما تھی یہ بٹن گورمت دپن زن ہسا چھ پن طریقہ ہے نسا بائی چلی نعتچ روایت یہ نیبرم ات مثال اڈاپٹڈ ساری سانہ خاطر نو چیز تو تمہ موجود پیو تمہیں ایکسیپٹ کر, چونکہ پتہ یم سات آو اخ بنیل اخ آو دنیا مز نصرت فتح علی خان یا عزیز میاں اوس یا کیا کہتے ہیں صابری بردرس, انہوں نے جو نعت کا جو چلن جو ہے چینج کر دیا, فاسٹ دے ملا دیا, اور اس کی ادائیگی تکرار جو تسلسل تھا اس کو برقرار رکھنے کے بعد لوگوں کو لگا کہ نہیں کچھ یہ جو بدل کے آتے. اور جو ہمارے بزرگان چست تھے وہ اس کو سما کے اعتبار سے سنتے تھے, اور سما ایک روحانی غذا ہے, ایک طریقے سے سنتے تھے. اچھا پتہ یم سات کشر لگ نیبر گھن نیبرمن استان مز قوالی ہند رجحان تک چلان سہ تمو بوز تک کیا تھا یہ بدل یہ وار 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 گئی تمہیں باسو نا یہ کیا تھا وہاں چھُنہٕ یُتُے یوت کینٛہہ کہ مطلب انیشیٹو یوت کر اقرا, انہوں نے یہ اسٹیبلش کیا. یہ جو نیا چلن ہے ات اسٹیبلش کرنے خاطر گژھن نا تم آسن زنگ تہ یتھ کٲشِر پٲٹھۍ أسۍ ونان. تُہۍ وٕچھِو یۄس یہ ونی کمپوزیشن یس درباری میں تھی, درباری انگ میں آپ دیکھیے یہ راگ ہے ایک ہندوستانی کلاسیکل میوزک کا ایک بہت ہی مشہور راگ ہے جس میں کئی غزلیں گائی گئیں. لیکن نعتیہ کلام جب اس راگ میں ہم نے پیرویا, اس کمپوزیشن میں سر نے پیرویا. میں عرض کروں کہ یہ جو درباری راگ ہے لاساور ٹھاٹ سے ہے, اور اس میں یہ ہم مانتے ہیں کہ یہ ڈیووشنل اس کو ڈیواشن میں جیسے بھیروی ہے اس کو لیتے ہیں, بھیم پلاسی ہے, مالکونس ہے, یہ کچھ راگنیاں ہیں جو بڑی راگنیاں ہیں جن میں یہ اسی میں ڈالا جاتا ہے, اسی رس میں ڈالا جاتا ہے. اب تھوڑا سا اگر گۄڈنیٚتھٕے پرابلم چھِ اَسہِ چھِ ژۄن دۄہن کٲنٛسہِ نِش گژھان پوٗژمہِ دۄہ چھُ پوٗرٕ یقیٖن اَسہِ آسان بہٕ بنے وۄستاد. یہ چھُ بٔڑ بار غلط فہمی ییٚتہِ. اچھا دوسری بات میں بتا دوں کہ وٕنکیٚس یۄس نٔو جنریشن چھِ گیوان چھِ باخدا, اگر تمہیں پتا اس کت مجھ گیوان ردم پیٹرنس کا کیا ہے, یہ کس سر سے گاتا ہوں, میرا رینج کیا ہے, کچھ بھی پتا نہیں. گٹار ہاتھ میں لے کے اور گانا لگتے ہیں, اور میں سنتا ہوں 33 لاکھ اس کی ویوز ہیں. میں ڈھونڈتا رہتا ہوں یہ لوگ کون ہیں یہ جو سنتے ہیں. فیضا صاحب خیر باتوں کا سلسلہ, ہاں پہلے اخبارات کی سرخیاں, یہ جو ایک اہم ایلیمنٹ ہے ہمارے پروگرام کا, ہم آپ کی اجازت سے ناظرین تک پہنچائیں گے. ناظرین محترم جلدی جلدی, کیونکہ آپ بھی آج یہی تقاضا کریں گے کہ زیادہ کیسر صاحب ہی نعت جو ہے پڑھیں, لیکن اخبارات کی سرخیاں جلدی جلدی. پہلے ایک اردو روزنامہ میرے پاس, باغ گل لالہ کے دلکش نظارے, 68 اقسام کے 16 لاکھ رنگ برنگی گلوں کا جھرمٹ, 10 روز میں 1,35,000 سے زیادہ
सयाहों ने बाग का मुशाहिदा किया। जी, मकामी उर्दू रोज़नामा मेरे पास, और इस अखबार से नाज़रीन मोहतरम जो कि मौसम के हवाले से हम प्रोग्राम के आगाज़ में ही बात कर रहे थे, तो इस हवाले से खबर शाया हुई है। मतलब बदस्तूर अबरालूद मैदानों में रुक रुक कर बारिशें, पहाड़ी इलाकों में ताज़ा बर्फबारी, 6 अप्रैल तक मौसम खराब की पेश गोई, बाग मालकान से बागों की दवा पाशी न करने की ताकीद। जी, अंग्रेजी रोज़नामा है मेरे पास, फीड द पीपल उन्वान के तहत ये रमज़ान के हवाले से खबर शाया हुई है। होली मंथ ऑफ रमज़ान हैज़ जनरेटेड डिमांड फॉर डेट्स, हेंस मार्केट्स आर फ्लडेड विद देम, स्पेशली फ्रूट मंडी ऑफ कश्मीर। मेरे पास मकामी अंग्रेजी रोज़नामा है और इस अखबार से हम आप तक ज़रूरी खबर पहुँचाएंगे। टैक्स रेवेन्यू मार्क्स ओवर 31% इंक्रीज ड्यूरिंग 2021-22 इन जम्मू एंड कश्मीर CAG। उर्दू रोज़नामा मेरे पास और हज के हवाले से खबर शाया हुई है। हज 2023 कुरानंदाजी मुकम्मल, रिकॉर्ड 12,000 मुंतखब, पहली परवाज़ 21 मई को रवाना होगी। आज़मीन को 7 अप्रैल से पहले पेशगी अदायगी की हिदायत। उन तमाम आज़मीन को जिनका इंतखाब इस साल हुआ है हमारी तरफ से बहुत बहुत मुबारकबाद और इल्तिमास दुआ, और जिनका नहीं हुआ वो मायूस ना हो, क्योंकि कल इकरा ऐसा भी हुआ कि एक गम की लहर जो है दौड़ गई उन आज़मीन में जिन्होंने फॉर्म के लिए अप्लाई किया था, लेकिन कुरानंदाजी में नाम नहीं निकला। बेका साथ है खतर मुकर्रर इंशाअल्लाह तुम गसियो दिल मलूम। बिल्कुल जी, नाज़रीन मोहतरम मेरे पास मकामी उर्दू रोज़नामा है और इस अखबार से हम आप तक ये अहम सुर्खी पहुँचाएंगे। नए माली साल के पहले दिन कमर्शियल LPG सिलेंडर सस्ता, घरेलू गैस की कीमत में कोई तब्दीली नहीं। जी, अंग्रेजी रोज़नामा मेरे पास और इसमें यह खबर शाया हुई है। ग्रैंड मुफ्ती फिक्सेस सदक़तुल फ़ितर एट ₹65 दिस ईयर। जी, आखिरी रोज़नामा मेरे पास बचा है, ये मकामी अंग्रेजी रोज़नामा है और इस अखबार से भी ये अहम सुर्खी आप सुनिएगा। गवर्नमेंट फंड्स ₹7,097 करोड़ टू क्रिएट स्ट्रॉन्ग इकोसिस्टम फॉर रूरल अर्बन पार्टनरशिप। जी नाज़रीन मोहतरम, ये तो अखबारात की सुर्खियाँ थीं। अब अपने मौजू की तरफ वापस लौटते हैं, अपने मेहमान से गुफ्तगू के सिलसिले को जारी रखते हैं। कैसे साहब, एक शेर मेरी जहन में जो है गर्दिश कर रहा है, ये हजनी सोबन मरहूम हजनी सोबन शायर के, अगर दोहरात डेक गहवक मशीदन खान काहन मज येली हुब्बे नबी आसी तेली छुकुन शुमारस मज। हुब्बे नबी पन्न दिलन मज वतलावन खतर, तथ सैरबी करने खतर तो आबियरी करने खतर छे आज ये महफिल हुंद इनकाद कोरमुत। तो अख अगर बह गुजारिश कर प्लीज, मे छन पता सह हेकवा तुम करित वुनकन अगर ये तासम मुमकिन छु मुझको कर या मोहम्मद मलाल त्रयो ना, वो मेरा गाया हुआ नहीं है, या मोहम्मद मिनथा थ। हाँ, वो मेरा है। मैं ये गाऊंगा बिल्कुल गाव ये कशित पर चुका सान मिक्सचर का सन कशित करना को रोज़ाना थोड़ा सा ना सन बोट कर अख चीज में छी पानी पसंद आ ठीक ठीक गड कर तो कर सुई पता पाई वो ने अमी अच्छु मेरा आसबासान अच नात लेखा कशित अमी नेबर अगर कह लिखि तमिस तगन लेखन तमिस तगन अच्छा मिलादस पर छी वारे लेखन शौक छुक पन लोल छुक हुब छुक पछ लेखन नेबरिम छी लेखन नेबरिम कित पोच लेखा बहावता है कुछ लैंग्वेज से बदल कशीर में छुना इसी पैटर्न की अच्छा ना ये तम सिंगर तम करान यूनिवर्सल बन कोशिश कर पे नेबरिम जन लैंग्वेजेस फॉर एग्जांपल मैं जन गि दिल्ली तथी में तथुक कम तथुक नफरा भोजपुरी कहाँ सा दप जरा आप मुझे कुछ सुनाइए विष्णु ये महसूस कर मैं गुस्सा पाएंगे आंसू कैसा लाइक दैट। मिलाद बर्थडे तथ रिलेटेड शायर लेखान अम्स दिल कैफियत क्या कित पे लेखान अमिस क्या फीलिंग गचान मिलाद मन नाचत है मन गावत है तोर जन्म दिवस जब आवत है। वाह वाह क्या बात। मन नाचत है मन गावत है तोर जन्म दिवस जब आवत है। तोरे नाम की बंसी सुन सुन के मोरे मन का कंवल खिल जावत है। क्या बात। जब कोई कोयलिया अम्बुआ पर
तोरी प्रेम कविता गावत है। क्या बात, क्या बात। तोरे प्रेम का मीठा मीठा रस मन आंगन में बरसात है। तोरी बंसी बाजत है बन में, तोरे गीत है गुलियन गलियन में। तोरी बंसी बाजत है बन में, तोरे गीत है गलियन गलियन में। हर तान अगन बन जावत है, मोर तन मन सब जल जावत है। वो हमरे काज बनाने को, वो हमरे भाग जगाने को, वो हमरे काज बनाने को, वो हमरे भाग जगाने को। आकाश से धरती, धरती से आकाश पे जावत आवत है। क्या बात, क्या बात। मन नाचत है मन गावत है, तोरा जन्म दिवस जब आवत है। क्या बात है। अच्छा, इस कंपोजिशन से मुझे एक और आपकी ही कंपोजिशन याद आई जी। आप गेस कर सकते हैं कौन सी? मिलती जुलती है इसके। बताएं। दीदार दितम की अब देखिए मैं इसको डिफाइन करूंगा। अब आपने बात छेड़ी, ये जो मकाम नोटेशन चाहिए हमारे सुर एक ही है, चाहे आप ये दिल्ली में बजाएंगे, कलकत्ते में बजाएंगे या कश्मीर में बजाएंगे। क्या बात। सुर ये एक ही बात। उसकी दो लाइन अब उसको मांड कहते हैं जी। अब ये जो है इस ऐसे सूफियान की ओर चलन। ये सूफियान आएंगे, ये सूफियान आएंगे। दीदार तुम के छंगे पिंजसाने बलोगे, पिंजसाने बलोगे। बात है, अपने आप में एक स्कूल है आप। खैर ये जो सफ़र फिर आगे बढ़ा, आपकी ये जो फितरत में, आपके मिजाज में कह लें कि एक बात हम पाते हैं कि सूफियाना और ये जो डिवोशनल पहलू जो है वो गालिब आ जाता है आपकी कंपोजिशंस में। इंतखाब कलाम भी ज़्यादातर सूफियाना और सूफी शायरी जो ज़्यादातर आप अडॉप्ट करते हैं और उनको कंपोज, इसके पीछे कुछ वजह है? जरूर है, बिल्कुल है जी, हमें बताएं, हमारे साथ शेयर करें। फरिश्ते पूछेंगे महशर में कह तू किसका है। वाह वाह। फरिश्ते पूछेंगे महशर में कह तू किसका है, कहूंगा मैं मेरा माता पिता गरीब नवाज। क्या बात, क्या बात। एक निस्बत है, एक बैयत से हूँ, उस बैयत का जो है एक खत्स है जो आपको मेरी इन गज़लों में, नातों में या जो मैं गाता हूँ उसमें ज़रूर उसका साया आप देखेंगे। क्योंकि जब तक अगर आपको वो महसूस नहीं होगा तो बैयत नहीं होगी। अगर आपको दिख रहा है तो अल्हम्दुलिल्लाह। नहीं, बिल्कुल दिख रहा है, किसी के दामन अक़दस से जुड़ा हूँ। क्या बात। ये उसका एक निशानदेही हो गई कि हाँ जुड़ा हूँ। क्या बात है, क्या बात। ये तो खैर ये भी एक सादत की बात है कि उस सिलसिले से आप जुड़े। मेन फार्मर इशूज जी। या नबी मिनता तयुना, या नबी मिनता तयुना, रोई पास वस तयुना, वसल शरबत चयुना, वसल शरबत चयुना, रोई पास
Aziz Hüyuna Ya Nebi'min tatayına Lolan çar Aziz Trăitău mătăza asătuidu Lolan ceancor asăsor Trăitău mătăza asătuidu Partău son cum trăiuna Partău son cum trăiuna Rui pak Aziz Hüyuna Ya Nebi'min tatayına Ya Nebi'min tatayına Vel muddadan aşkına Ceyrus aşkası babam Vel muddadan aşkına Ceyrus aşkası babam Dedim için şerina Roy pak Aziz Hüyuna Ya Nebi'min tatayına جان ماشاءاللہ میں پیو یاد نا یل بہ لۄکٕٹ ٲسٕس پتہٕ ییٚمہِ ساتہٕ دوٗردرشنس پٮ۪ٹھ اوس نا کیسر صٲب ییٚمہِ ساتہٕ یہِ پیش ٲسۍ کران بہٕ ٲسٕس اگرے بہٕ کانٛہہ تہِ کٲم آسہٕ نا کران بہٕ تراوہا سۄ کٲم تٔتی بہٕ یِمہٕ ہا تہٕ وٕچھِ ہا ٹی وی یس تیُتھُے تٲثیٖر چھُ اَتھ نعتس تِژھٕے کیفیت چھِ اَتھ نعتس کیٛاہ بات ہے نو یہ فریش ہے میرے ذہن میں خیر أسۍ تھاوو کتھ باتھ ہُنٛد سلسلہٕ یِتھٕے کٔنۍ جٲری تہٕ بیٚیہِ تہِ چھِ مےٚ چھِ اکھ لۄکٕٹ فرمٲیش لیکن ہم چاہیں گے پہلے ہم روزگار کے حوالے سے ضرور معلومات اپنے ناظرین کو دیں فرمائش میں بول کے رکھتی ہوں غم زدن دل پھلن خدا بوزن سو بولو ضرور کوئی بات نہیں خیر ناظرین محترم آپ جانتے ہیں کہ اتوار کے روز پروگرام میں ایک خوبصورت سا سیگمنٹ ہم آپ تک پہنچاتے ہیں جس میں ہم آپ تک روزگار کے حوالے سے ضروری معلومات دیتے ہیں گڈ مارننگ روزگار کے نام سے یہ سیگمنٹ آپ دیکھتے ہیں اور اس وقت سلیم اعجاز کپرا دوسرے اسٹوڈیو میں بالکل تیار بیٹھے ہیں آئیے اس اسٹوڈیو میں چلتے ہیں ناظرین محترم صبح بخیر پیش خدمت ہے روزگار کے حوالے سے چند اطلاعات آج کے گڈ مارننگ روزگار میں اور میں ہوں سلیم اعجاز کپرا آئیے آغاز کرتے ہیں اس اطلاع سے گورنمنٹ میڈیکل کالج اننت ناگ کو نان پی ایس سی یا ریٹائرڈ ڈاکٹرز سے پروفیسرز کی اسامیاں ایکیڈمک ارینجمنٹ کے تحت پور کرنے کے لیے درخواستیں مطلوب ہیں اسامی کی کل تعداد 14 جن شعبوں میں یہ اسامیاں پور کی جائیں گی وہ ہیں اناٹمی بایو کیمسٹری بلڈ بینک ڈینٹسٹری فزیکل میڈیسن اینڈ ریہیبلیٹیشن ڈرمٹالوجی فورینسک میڈیسن فزیولوجی آرتھوپیڈکس اوبسٹرکس اینڈ گائنیکالوجی مائکرو بایولوجی فارماکالوجی ریڈیو ڈائگنوسس اور ٹیوبرکلوسس اینڈ ریسپریٹری ڈیزیزز امیدوار کی بالائی عمر کی حد 67 سال مقرر ہے اس ضمن میں آف لائن درخواستیں وصول کرنے کی آخری تاریخ 20 اپریل 2023 ہے درخواستیں ارسال کرنے کے لیے پتہ ہے ایڈمنسٹریٹو آفیسر گورنمنٹ میڈیکل کالج مین کیمپس دیالگام اننت ناگ مکمل جانکاری کے لیے لاگ ان کریں www.gmcanantnag.net جموں اینڈ کشمیر پبلک سروس کمیشن جموں کو جموں اینڈ کشمیر شیپ ہسبنڈری ڈپارٹمنٹ میں ویٹرنری اسسٹنٹ سرجن کی اسامیاں پور کرنے کے لیے درخواستیں مطلوب ہیں
असामी की कुल तादाद 25, उम्मीदवार की बालाई उम्र की हद 40 साल मुकर्रर है। अलबत्ता मखसूस ज़ुमरों से ताल्लुक़ रखने वाले उम्मीदवारों की बालाई उम्र की हद में सरकारी कवायद के मुताबिक छूट दी जाएगी। तालीमी काबिलियत BVSC एंड AH, तनख्वाह का स्केल 52,700, 1,66,700 रुपये। इस ज़मीन में ऑनलाइन दरख्वास्तें वसूल करने की आखिरी तारीख 30 अप्रैल 2023 है। मुकम्मल जानकारी के लिए लॉग इन करें www.jkpsc.nic.in। डायरेक्टर सोशल वेलफेयर कश्मीर को अभिदानंदा होम सोलिना श्रीनगर में मुख्तलिफ असामियां पुर करने के लिए दरख्वास्तें मतलूब हैं। असामी की कुल तादाद 17। असामी की तफसील यूं है: प्रिंसिपल 1 असामी, स्पेशल टीचर 2 असामियां, इनमें एक एक असामी मर्द और खवातीन उम्मीदवारों के लिए मुख्तस रखी गई हैं। ट्रेंड टीचर 4 असामियां, इनमें 2-2 असामियां मर्द और खवातीन उम्मीदवारों के लिए मुख्तस रखी गई हैं। अकाउंटेंट 2 असामियां, पियोन कम स्वीपर 2 असामियां और अटेंडेंट आया 4 असामियां, इनमें 2-2 असामियां मर्द और खवातीन उम्मीदवारों के लिए मुख्तस रखी गई हैं। इन तमाम असामियों के लिए उम्मीदवारों की उम्र 18 और 40 साल के दरमियान होनी चाहिए। दरख्वास्तें वसूल करने की आखिरी तारीख 9 अप्रैल 2023 है। मुकम्मल जानकारी हासिल करने और दरख्वास्तें इरसाल करने के लिए पता है: डिस्ट्रिक्ट सोशल वेलफेयर ऑफिसर श्रीनगर, ब्लॉक C, ओल्ड सेक्रेटरीट, जहांगीर चौक, श्रीनगर। गवर्नमेंट आयुर्वेदिक मेडिकल कॉलेज अखनूर जम्मू को एकेडमिक अरेंजमेंट के तहत कॉलेज के मुख्तलिफ शोबाजात में टीचिंग स्टाफ की असामियां पुर करना मतलूब है। असामी की कुल तादाद 3। असामी की तफसील यूं है: शोबे कुमार भरतिया में रीडर एसोसिएट प्रोफेसर की 1 असामी, शोबे काय चिकित्सा में लेक्चरर असिस्टेंट प्रोफेसर की 1 असामी और शोबे सम हिता एंड सिद्धंता में लेक्चरर असिस्टेंट प्रोफेसर की 1 असामी। तालीमी काबिलियत: इन सभी असामियों के लिए उम्मीदवारों ने मुतल्लिका आयुर्वेद स्पेशलिटी में पोस्ट ग्रेजुएशन की डिग्री हासिल की हो। इस ज़मीन में ऑफलाइन दरख्वास्तें वसूल करने की आखिरी तारीख 15 अप्रैल 2023 है। दरख्वास्तें इरसाल करने के लिए पता है: प्रिंसिपल गवर्नमेंट आयुर्वेदिक मेडिकल कॉलेज अखनूर जम्मू। मुकम्मल जानकारी हासिल करने के लिए लॉग इन करें www.gamc.edu.in। सेंट्रल यूनिवर्सिटी ऑफ जम्मू को नॉन टीचिंग की असामियां पुर करना मतलूब हैं। असामी की कुल तादाद 20। असामी की तफसील यूं है: सेक्शन ऑफिसर 1 असामी, प्राइवेट सेक्रेटरी 1 असामी, पर्सनल असिस्टेंट 3 असामियां, असिस्टेंट 1 असामी, जूनियर इंजीनियर सिविल 1 असामी, स्टैटिस्टिकल असिस्टेंट 1 असामी, UDC 1 असामी, LDC 8 असामियां, ड्राइवर 2 असामियां और लाइब्रेरी अटेंडेंट 1 असामी। इस ज़मीन में ऑनलाइन दरख्वास्तें वसूल करने की आखिरी तारीख 29 अप्रैल 2023 है। मुकम्मल जानकारी के लिए लॉग इन करें www.cujammu.ac.in। तो नाज़रीन मोहतरम, आज के गुड मॉर्निंग रोजगार में बस इतना ही। इंशाल्लाह अगले इतवार को रोजगार के हवाले से नई जानकारी लेकर आपकी खिदमत में फिर हाजिर होंगे। जब तक के लिए मुझे दीजिए विदा और आप देखिए गुड मॉर्निंग J&K का बाकी हिस्सा। बहुत शुक्रिया सलीम एजाज कपड़ा साहब, गुड मॉर्निंग रोज़गार हम तक पहुंचाने के लिए और रोज़गार के हवाले से ज़रूरी मालूमात से हम सब को आगाह करने के लिए। खैर नाज़रीन मोहतरम, बाबरकत मजलिस, नातिया मजलिस, हम सब नात सुनने की सादत हासिल कर रहे हैं और पेश कर रहे हैं उस्ताद कैसर निज़ामी साहब, जो अपने आप में एक स्कूल है। इससे कबल मेरी एक छोटी सी फरमाइश। जी बताएं। गमजदन दिल फलन खुदा बूझन, अगर पॉसिबल है। जी एक शेर मुझे याद है। जी एक शेर ही काफी है। लेकिन हम तो मदा है, हमें तो याद है। गमज़दन दिल फलन खुदा बूझन, गमज़दन खुदा शाद मौला करन
خدا بوزن غم زدن دل پھلے آزری کرم سگی سگری آزری کرم سمیر سگری مزین پھر لگن خدا بوزن کیا بات ہے اقرن فرمائش تہ گئی پور تو حالانکہ تھی ٲسِو نہٕ اتھ یہِ اوس نہٕ تۄہہِ ذہنس منٛز کینٛہہ تہٕ مگر توتہِ کوٚروسٕے کینٛژھا یہِ چھُنہ آسان چلو وۄنۍ تھاوو أسۍ انتخاب وۄنۍ چھِ اَسہِ نِش کینٛہَے مِنٹ لاسٹس سلام میں پیش کروں گا الفت کشتواڑ مرحوم جی سٹھا مرثی بزرگ ٲسۍ اللہ تِم تعالیٰ کٔرنَکھ مغفرت سلام اکھ پٔرمٕژ چھِ مےٚ چھِ پانَس تہِ بڑٕ پسنٛد اِنشاء اللہ تۄہہِ بسم اللہ بسم اللہ لگئی مدینہ کے مسافروں میں لگئی مدینہ کے مسافروں میں نبی کریم سلام کیا بات کیا دہاں چھلیت مشکل آب زمزم بسد ادب تیرا منظم لگئی مدینہ کے مسافروں میں نظر یہاں سبز گنبد سلام و سلوات برز بے حد چھو وقت امداد یا محمد چھ امت زیر دامن لگئی مدینہ کے مسافروں میں جال پاک رکیت کریزم بیان ساری امت کھا یہ خست جیسن دس بستی بسد ادب احترام لگئے مدینہ کے مسافروں میں نبی کریم سلام بنزم لگئے مدینہ ڈیکس میں داغ محمدی چھم دلس اندر چھم عشق احمد ڈیکس میں داغ محمدی چھم دلس اندر چھم عشق احمد بیت سرمائی کے یہ نعت الفت غلام بنزم لگئی مدینہ کے مسافروں میں نبی کریم سلام بنزم جزاک اللہ خیر یم تہ نظرانہ اس واتن اللہ تعالیٰ سن کرو دعا تمن سپدن درجہ قبولیت حاصل یم ہدیہ
बनन सानि शफातुक बाइस सानि मगफिरतुक बाइस तुहंद सठा सठा शुक्रिया तुम सब देव आज तशरीफ आवर तो करू महजूज सन नाज़रीन करू महजूज वन अत सरूर कैफस मज रोजो पूर हफ्तस पूर रेतस में बासान अकिस दो रेतन रोज ये स्टूडेंट मतलब मैं भी यहाँ बहस एक स्टूडेंट ही बैठी थी और मैं सुन रही थी। बहुत बहुत शुक्रिया। आपको शऊर समात दे। बहुत शुक्रिया। बहुत ये सबसे बड़ी दुआ है, शऊर समात। हमारे यहाँ कहते हैं जो कान सैन हो वही तान सैन होता है। क्या बात है। इसी नोट पे हम कंक्लूड करेंगे। यूनिस आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया साथ निभाने के लिए। नाज़रीन मोहतरम, आज की ये सुबह ज़िक्र मुस्तफ़ा से मुअत्तर हुई और हम सब मुस्तफ़ीद हुए इसके सारी सवाबन उम्मीदवार। इंशाअल्लाह इत नोटिस पर निमो आज तह निश विदा। मैं तो इकराज दी इजाज़त। आप हमारी दीगर नशरियात का लुत्फ़ लें, अपना ख्याल रखें, बिलखुसूस इस प्रोग्राम को प्यार और मोहब्बत से नवाजते रहें जिसका नाम है गुड मॉर्निंग जे एंड के।